अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जवेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको अफ्रीका की सैर करवाएंगे और एक बहादुर मुस्लिम कमांडर के बारे में बात करेंगे कि इस फौजी नौजवान से बड़े बड़े मुल्क खौफज़दा क्यों हैं। अमेरिका, फ्रांस और इसराइल क्यों सर जोड़ के बैठे हैं, इस सारी हकीकत से आगाह करेंगी। अफ्रीका का एक ऐसा नौजवान सिपाही जिसने न सिर्फ अफ्रीका बल्कि पूरी दुनिया की सियासत में हलचल मचा दी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बर्किना फासो के फौजी लीडर और अबूरी सदर इब्राहिम ट्रावरे की। एक आम सिपाही से लेकर मुल्क का हुक्मरान बनने तक का सफ़र और हैरान कुन, ताकतवर और मुतनाज़ा भी है। तो चलें दोस्तों, निकलते हैं अफ्रीका की मालूमाती सैर। इब्राहिम ट्रावरे का इब्तदाई दौर ज़िंदगी और तालीम। इब्राहिम ट्रावरे सन 1988 में बर्किना फासो के एक छोटे से गांव बंडोकी में पैदा हुए। ये एक गरीब मगर मेहनती ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। इब्तदाई तालीम अपने मकामी स्कूल से हासिल की और फिर यूनिवर्सिटी ऑफ वागाडोगो से जियोलॉजी में डिग्री हासिल की। वो न सिर्फ पढ़ाई में ज़हीन था बल्कि नज़म व ज़ब्त से और क़यादत में भी एक नुमायाँ किरदार अदा करता था। इब्राहिम ट्रावरे की फ़ौज में शमूलियत। 2009 में इब्राहिम ट्रावरे ने फ़ौज में शमूलियत इख्तियार की। आपने मराकश में एंटी एयरक्राफ्ट की तरबियत हासिल की, फिर काया के अल्टी यूनिट में खिदमत सर अंजाम दी। 2018 में उसे माली में अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन पर भेजा गया। यहाँ उसने दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी से लड़ाई की। इसी वजह से उसे जल्द ही कप्तान के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। इब्राहिम ट्रावरे का ताकत की तरफ पेशकदमी। साल 2022 बर्किना फासो की तारीख का नया मोड़ शुरू हुआ था। सदर पॉल हेनरी दमीबा की हुकूमत अवामी और फौजी दबाव का शिकार थी। इब्राहिम ट्रावरे ने कोबरा यूनिट के साथ बगावत और 30 सितंबर 2022 को इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया। आखिरकार इब्राहिम ट्रावरे 34 साल की उम्र में वो अफ्रीका का कम तरीन सरबराह बन गया। बतौर सदर इक़्तिदार इब्राहिम ट्रावरे ने हुकूमत संभालते ही मुल्क में बड़े फैसले किए। फ्रांस की फ़ौज को मुल्क से निकाल दिया, रूस से नज़दीकी बढ़ाई और अफ्रीका खुद मुख्तारी का नारा बुलंद किया। दहशतगर्दी के खिलाफ रैपिड एंटोनेशन ब्रिगेड तश्कील दी। नौजवानों के लिए रिहायशी स्कीम और नई पॉलिसियाँ मुतारिफ करवाई। इसे लोग नाया थॉमस सांगरा भी कहते हैं, जो एक इनकलाबी अफ्रीकी हीरो था। तनाज़ात और तनकीद। यहाँ एक तरफ लोग इसे कौम का सिपाही मानते हैं, वहीं दूसरी तरफ इसे सख्त तनकीद का सामना भी है। शहावत पर पाबंदियाँ, सियासी मुखालफिन की गिरफ्तारियाँ, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करना, शिद्दत पसंदों के बढ़ते हमले। 2023 में एक नाकाम बगावत भी हुई, लेकिन इब्राहिम ट्रावरे ने इक़्तिदार मजबूती से थामे रखा। 2024 में इसने नौजवानों के लिए नए घर मंसूबा शुरू किया। इब्राहिम ट्रावरे अब न सिर्फ अफ्रीकी नौजवानों की उम्मीद बन चुका है बल्कि आलमी सियासत में भी एक अहम नया चेहरा बनकर सामने आ रहा है। इब्राहिम ट्रावरे का सफ़र एक सबक है कि क़यादत सिर्फ ओहदे से नहीं, जज्बे से पैदा होती है। अब देखना यह है कि क्या वो मुल्क में अमन और तरक्की ला पाएगा या एक और फौजी अमर साबित होगा या नहीं। इब्राहिम ट्रावरे से अमेरिका और यूरोपीय ममालिक ख़ुसूसन फ्रांस के
خوف زدہ ہونے کی کئی بڑی وجوہات ہیں، تفصیل سے بیان کرتے ہیں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔ امریکہ اور یورپ ابراہیم ٹراورے سے کیوں خوف زدہ ہیں؟ فرانس کی پرانی حکمرانی کا خاتمہ، برکینا فاسو سمیت مغربی افریقہ کی بیشتر ریاستیں فرانس کی نو آبادیاتی کالونیاں رہی ہیں۔ آزادی کے باوجود فرانس نے وہاں فوجی، معاشی اور سیاسی اثر و رسوخ برقرار رکھا۔ ابراہیم ٹراورے نے فرانس کی فوج کو ملک سے نکال دیا، فرانس سفیر کو ملک بدر کیا، فرانسی اڈے کو بند کیا، فرانسی کرنسی CFA کو مسترد کرنے کا اشارہ دیا۔ یہ سب فرانس کے لیے سفارتی زلزلہ تھا، کیونکہ وہ افریقہ کو اپنا اثر و رسوخ کا علاقہ سمجھتا رہا۔ روس سے بڑھتی نزدیکی، ابراہیم ٹراورے نے روس کو دوست بنایا اور مغرب کے مقابل لایا۔ روسی حکام سے ملاقاتیں، ویگنر گروپ سے سکیورٹی تعاون، روسی اسلحہ اور تکنیکی مدد شامل ہے۔ ابراہیم ٹراورے اور دیگر افریقی لیڈر روس کو ایک متبادل طاقت کے طور پر دیکھتے ہیں جو امریکہ اور یورپ کے یک طرفہ دباؤ سے آزادی دیتا ہے۔ یورپ اور امریکہ کو خدشہ ہے کہ افریقہ نئے سرد جنگ کا میدان بنے جا رہا ہے۔ روس کا اثر و رسوخ بڑھنے سے ان کے مفادات کو خطرہ ہے۔ مغرب مخالف بیانیہ، ابراہیم ٹراورے کا بیانیہ بہت جوشیلا اور مغرب مخالف ہے۔ ہمیں کسی مغربی طاقت کی ضرورت نہیں، ہمیں اپنے فیصلے خود کریں گے۔ یہ بیانیہ یورپ، میڈیا، اقوام متحدہ اور نیٹو کے خلاف جاتا ہے اور دیگر افریقی ممالک میں مغرب کے خلاف نفرت کو ہوا دیتا ہے۔ ابراہیم ٹراورے کی نوجوانوں میں مقبولیت زیادہ ہے۔ ابراہیم ٹراورے افریقہ کے نوجوانوں میں ہیرو بنتا جا رہا ہے۔ کرپشن کے خلاف بولتا ہے، افریقی خود مختاری کی بات کرتا ہے، فوجی طاقت اور نظریہ کو اکٹھا کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مغربی طاقتیں ڈر رہی ہیں کہ یہ لہر دیگر افریقی ممالک کو بھی متاثر کرے گی۔ ابراہیم ٹراورے جمہوری نظام کے لیے خطرہ ہے۔ مغربی دنیا ٹراورے جیسی فوجی حکمرانوں کو جمہوریت کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ انتخابات نہیں کرواتا، اپوزیشن کو دباتا ہے، میڈیا پر پابندیاں لگاتا ہے۔ یہ سب وہ عوامل ہیں جو مغربی اصولوں سے ٹکراتے ہیں۔ ابراہیم ٹراورے سے مغرب کا خوف اس لیے کیوں ہے؟ کیونکہ فرانس کی بے دخلی سفارتی اور عسکری نقصان ہے، روس سے تعلقات، جیو پولیٹیکل طاقت کا بدلاؤ، نوجوانوں میں مقبولیت، افریقہ میں مغرب مخالف لہر، فوجی طرز حکومت، جمہوری اقتدار کا خاتمہ، مغرب مخالف بیانیہ بین الاقوامی ساکھ کو نقصان پہنچتی۔ افریقہ دنیا کا دوسرا سب سے بڑا براعظم ہے، رقبہ اور آبادی دونوں کے لحاظ سے بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ افریقہ کا کل رقبہ 11.7 ملین مربع میل ہے۔ یہ زمین کے کل رقبے کا تقریباً 20% افریقہ میں دنیا کے 54 تسلیم شدہ ممالک شامل ہیں۔ اگر بات کریں افریقہ کی آبادی کی تو 2024 کی رپورٹ کے مطابق 1.48 ملین افراد پر مشتمل ہے۔ دنیا کی کل آبادی کا تقریباً 18.5% افریقہ میں رہتے ہیں۔ دوستو، دلچسپ حقائق یہ ہیں کہ دنیا کا سب سے جوان براعظم بھی افریقہ ہے۔ یہاں 60% آبادی کی عمر 25 سال سے کم ہے۔ سب سے چھوٹا افریقی ملک سیجلس، سب سے بڑا افریقی ملک الجیریا شامل ہے۔ سوال یہ ہے کہ ابراہیم ٹراورے ایک ہیرو ہے یا نیا امر فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ ابراہیم ٹراورے ایک علامت بن چکے ہیں، افریقی آزادی، مغرب سے نجات اور نیا نظام۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ایسے انقلابات اکثر یا تو نئی روشنی لاتے ہیں یا پھر اندھیروں میں دھکیل دیتے ہیں۔
امید ہے دوستو آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہوگی تو ضرور ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان.